بات ہے جب لوگ رمضان کے مہینے میں ایکسرسائز چھوڑ دیا کرتے تھے جدید دور میں اس نوسر کو غلط قرار دے دیا گیا ہے کہ روزہ رکھ کر ایکسرسائز کرنا درست نہیں یا افطاری کے بعد ایکسرسائز کر کے خود کو ٹھکانا نہیں چاہیے یہی وجہ ہے کہ اب ہیلتھ جمنازیم میں رونق کی مانگ نہیں پڑتی اپنی ٹائمنگز کا خیال رکھنا پڑتا اور پانی کا خیال رکھنا ہے لیکن یہ فٹنس کے لیے اور آپ کی صحت کے لیے زیادہ ضروری ہے میک یو فریش جب آپ روزے میں ہیں تو آپ ہیوی ویٹ نہیں اٹھا سکتے اس کے لیے بیسٹ ہے کہ آپ سٹریچنگ کریں یہ مرد ہی نہیں خواتین بھی فٹنس کے لیے جم کا رخ کرتی ہیں وہ کہتی ہیں کہ ایکسرسائز جاری رکھیں تو افطاری میں من پسند چیزیں کھائی جا سکتی ہیں آپ یوگا کریں آپ فلور ایکسرسائز کریں آپ کور سٹیبلٹی کی ایکسرسائز کریں رمضان میں سب سے اچھی ایکسرسائز ہوتی ہے فٹنس اور رمضان کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے مرد و خواتین ماہر ٹرینرز کی نگرانی میں ایکسرسائز کرنے کو ترجیح دیتے ہیں ٹرینرز کا کہنا ہے کہ ایکسرسائز کے تسلسل کو توڑنا نہیں چاہیے رمضان میں ایکسرسائز چھوڑنا